बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक नासिर हुसैन अम्फा पब्लिक स्कूल बेल डिस्ट्रिक्ट बखर से आज जिस टॉपिक पे मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ वो टॉपिक बुनियादी तौर पे बतौर उस्ताद मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं उस टॉपिक को उजागर करूँ। सबसे अहम जो तवज्जो का महवर होते हैं वो मासूम बच्चे होते हैं। बच्चों का जो तालीम और तरबियत का सेशन स्टार्ट होता है वो कम व बेश चौथे साल से लेकर 17 साल तक, 18 साल से पहले तक होता है। और इस एज में उन बच्चों को चाहे वो वालिदैन मुहैया करें, चाहे वो स्टेट मुहैया करें, चाहे वो जो भी रिस्पॉन्सिबल्स हैं, सरपरस्त हैं, वो मुहैया करें, उनको तालीम और कलम देना होती है, ना कि उनके हाथ में कोई औजार या कोई ऐसी चीज थमा देनी होती है। करंट सिनेरियो में क्राइसिस चल रहे हैं। उन क्राइसिस में कोविड-19 का जो सिलसिला पिछले 2 साल से चल रहा है, 2.5 साल से, बदकिस्मती है कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में इससे बड़ा क्राइसिस और कोई भी नहीं आया। उसकी सबसे बड़ी वजह और सबसे बड़ा जो असर पड़ा वो बच्चों पे पड़ा। यहां पे तालीम का फुकदान है। एजुकेशन को हमारे माशरे में बदकिस्मती से तवज्जो नहीं दी जाती, जिसकी वजह से वालिदैन में उतनी अवेयरनेस नहीं होती। मोस्टली तादाद वालिदैन की कुछ इस हवाले से देखती है कि चलो ये मुश्किल वक्त थे, बच्चे स्कूल से भाग गए, मुश्किलात और महंगाई की सूरत हाल है, तो उसमें क्यों ना हम अपने बच्चों को स्कूल से निकाल कर किसी काम पे लगा दें। मैं यहाँ पे मुखातिब हूँ यूएनओज की तमाम चिल्ड्रन रेलेवेंट ऑर्गेनाइजेशन से, उसमें यूनेस्को, यूनिसेफ या जो भी चिल्ड्रन सेविंग ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो चाइल्ड लेबरिंग पे काम कर रही हैं, सेव द चिल्ड्रन, स्पार्क इन पाकिस्तान, सीआरसीज और दूसरे इदारे। मैं उनसे मुखातिब हूं कि आज आप खामोश क्यों बैठे हुए हो? आज चाइल्ड लेबरिंग के हवाले से पॉइंट क्यों नहीं उठ रहा? आज गवर्नमेंट के रिस्पॉन्सिबल्स डिस्ट्रिक्ट से प्रोविंस और कैपिटल तक आज इस पॉइंट पे क्यों नहीं देख रहे? वालिदैन की मुश्किलात इतनी बढ़ गई हैं कि महंगाई उरूज पर पहुंच गई और उसके इवज थोड़ा सा मवाजना कर ले तो तमाम इदारों को पता चल जाएगा कि जिस मोटरसाइकिल की दुकान पर, किसी वर्कशॉप पे या किसी भी होटल पे या किसी भी दुकान पे जहां पे कोई एक आध बच्चा या बड़ा नजर आता था काम करने वाला, आज एक एक दुकान पे एक एक कारीगर के पास 7-7, 8-8 बच्चे बैठे हुए जिनको 200 से 300 रुपए, 150 रुपए, 300 रुपए ये डेली के वो बच्चों को देती है। उसमें जो उनके इज्जत नफ्स मजरू होती है उसकी कौन जिम्मेदारी लेगा? बच्चे जिनके हाथों में कलम होना चाहिए था, उनके हाथों में आज वो मजबूरी की लाइनें क्यों पड़ गई हैं? आज वालिदैन क्यों खामोश हैं? हम वो रजाकाराना और सोशल सरगर्मियों के हवाले से एनजीओज के कैरेक्टर को और उसके बाद रजाकाराना मुहिम को हम क्यों भूल गए? अब जो एजुकेशन गैप आया है, याद रखिएगा कि इसका खमियाजा हमें आइंदा 20 साल तक भुगतना पड़ेगा। 24%, 24% आउट ऑफ 100 पंजाब में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने यह कंसीडर किया हुआ है कि 24% बच्चे निकल चुके हैं स्कूल्स और अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से। वो बच्चे कहां गए हैं? मजदूरी कर रहे हैं। और जिन हालात में वो मजदूरी कर रहे हैं वहां पे ऐसे समझे कि वो बिक चुके हैं।
اب جو نسل ہماری بک چکی ہے اس سے آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ وہ آنے والے وقتوں میں معمار ملک ہوں گے، معمار قوم ہوں گے؟ وہ تو اتنے بک چکے ہیں کہ وہ 13-14 گھنٹے اپنے استادوں کے پاس کام کر رہے ہیں۔ 13-14 گھنٹے کسی بچے سے کام لینا کس کنڈیشن میں جائز ہے، کس قانون میں جائز ہے، کس سٹیٹ میں جائز ہے؟ خدا را اس چیز کو تھوڑا سا توجہ دیجیے۔ والدین بھی اپنی ذمہ داری لینے سے قاصر ہیں، وہ بھی نہیں لے رہے کہ چلو بچے کچھ کما کر تو آ جاتے ہیں۔ کیا بچے ہم پیدا کمانے کے لیے کرتے ہیں؟ کم از کم جو ہمیں دین اسلام نے اور ہمارے پیارے ملک پاکستان کے قوانین نے ان کو جو سیفٹی دی ہے وہ والدین اور ادارے کیوں نہیں دے رہے؟ ان میں کمپنسیشن کیوں نہیں کی جا رہی؟ اور چیک اینڈ بیلنس کیوں آؤٹ آف دی لائن ہو گیا پچھلے 3-4 سال سے؟ بالکل سائلنٹ پوزیشن میں آ گئے ہیں۔ تو خدا را ان چیزوں کو آپ دیکھیں۔ ہم ویکسینیشن پہ تو بہت زیادہ زور دے رہے ہیں۔ اب ویکسینیشن 12 سال تک آ گئی ہے کہ بچوں کو ویکسینیشن دیں۔ ویکسینیشن کے ساتھ ساتھ ان کی سیفٹی کا کیا کریں گے؟ جو شاپس پہ اور دوسری جگہوں پہ جو کام کر رہے ہیں ان لاکھوں بچوں کا کیا بنے گا جو یہ کووڈ کا شکار ہو کے وہ ادھر چلے گئے؟ میں ایک سوشل ورکر ہوں، میں ہیومن رائٹس پہ کام کرنے والا شخص ہوں، اور میں ایک استاد ہوں۔ سب سے پہلے میری ذمہ داری بطور استاد کے لیے ہوتی ہے کہ میں اس چیز کو اجاگر کر کے حکام بالا سے اور سوشل ڈپارٹمنٹ سے، این جی او سے، نیشنل انٹرنیشنل این جی او سے، مخیر حضرات سے اور اقوام متحدہ کے اس ادارے سے مخاطب ہوں کہ خدا را بچوں کے مستقبل کو محفوظ کریں۔ آج ہم نے بچوں کا مستقبل محفوظ نہیں کیا تو کل وہی بچے جب پیسہ دیں گے اپنے والدین کی نامکمل خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، جب وہ پیسہ دیں گے تو پھر وہ پیسے کی بات سمجھیں گے۔ پیسہ ان کا ٹارگٹ ہوگا، ان کا ٹارگٹ خدمت نہیں ہوگی، ان کا ٹارگٹ انسانیت نہیں ہوگی، ان کا ٹارگٹ تعلیم نہیں ہوگا، ان کا ٹارگٹ ملک کی محبت نہیں ہوگی، ان کا ٹارگٹ صرف اور صرف پیسہ ہوگا۔ جب وہ ان پڑھ ہو کر استاد کہلائیں گے، قابل غور بات ہے کہ جب وہ ورکشاپوں میں، ہوٹلوں میں کام کریں گے، جب ان کے زیر سایہ جو ٹیکنیکل جو تجربہ لینے والے بچے آگے نکلیں گے، ان کے زیر سایہ جو لوگ بچے کام کریں گے یا جو لوگ کام کریں گے، وہ ان پڑھ استاد ہوگا۔ ان پڑھ استاد معاشرے کا ناسور تو بن سکتا ہے، معاشرے کی کامیابی کی ضمانت نہیں بن سکتا۔ خدا کے لیے اس پوائنٹ آف ویو پہ میں پرائم منسٹر آف پاکستان، پی ایم آف آل پروونسز آف پاکستان اور جتنے بھی رسپانسیبلز ہیں ان کو میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ خدا را آپ اس پلیٹ فارم پہ تحفظ دیں اور دوبارہ سے چائلڈ سیونگ آرگنائزیشنز کو انوالو کریں اور بچوں کے فیوچر کو بچائیں اور بچوں کو ظلم و جبر و بربریت سے بچائیں۔ اور جو بچے ورکشاپس میں یا دوسرے کاموں میں لگ گئے ہیں ان کی عزت نفس بھی کی جا رہی ہے، وہ کیریکٹر میں بھی لوز ہو رہے ہیں، وہ شعور میں بھی لوز ہو رہے ہیں۔ پھر آنے والی نسل یہ نہ کہے کبھی کہ یہ جو بچے ہیں یہ آج عملی کام کرنے کی بجائے سہارے کیوں ڈھونڈ رہے ہیں۔ تو خدا را ان چیزوں کو دیکھیے، یہ بہت ہی تلخ حقیقت ہے، کیونکہ بچے ہمارے پیارے خداوند قدوس کو بھی پیارے ہیں اور رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ہم امتی ہیں ان کو بھی یہ بچے بہت پیارے ہیں، اور دین نے بھی ہمیں یہ تربیت دی ہے، اور ہمارے پیارے ملک پاکستان کا قانون اور آئین بھی یہی کہتا ہے کہ ان بچوں کو قلم دیں، نہ کہ ان کے وقت سے پہلے ان کو ذمہ داری کے عنصر نہ دیں۔ والدین بھی سمجھیں، میری والدین سے بھی ریکویسٹ ہے کہ خدا را آپ اپنی ذاتی اور فرضی طور پہ آسائشوں کے لیے اپنے بچوں کو قربان نہ کریں۔ یہ بچے آپ کا انمول سرمایہ ہیں، ان کا تحفظ کریں۔ ان بچوں کا تحفظ کرنا 4 سال سے لے کر 18 سال تک ان بچوں کی ذمہ داری گورنمنٹ آف پاکستان، والدین اور معاشرے کے ہر فرد پہ ہوتی ہے۔ خدا را ان کی چائلڈ لیبرنگ کے حوالے سے تحفظ کریں اور ان کے کردار کو بچائیں تاکہ ہمارا بہترین یہ فیوچر کا سرمایہ بن سکے اور واقعی میں ہمارے پاکستان بن سکے۔ تھینک یو، وما علینا الا البلاغ المبین۔